السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ستائش اور بڑائی اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے. اس کی ذات واحد و اکتا ہے, کوئی اس کا شریک نہیں, کوئی اس کا ہمسر نہیں, کوئی اس کا باپ نہیں, کوئی اس کا بیٹا نہیں. وہ بالکل واحد و تنہا ہے. وہی اس کائنات کا پیدا کرنے والا خالق و مالک, وہی دعاؤں کا سننے والا, وہی گناہوں کو معاف کرنے والا, وہی جزا و سزا کا دینے والا, وہ جو چاہے کر ڈالنے والا ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے, اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. قرآن مجید کی ایک آیت میں نے پڑھی ہے, فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. اس آیت کے اندر ایک خاص اصول بتایا گیا ہے اور مسلمانوں کو تاکید کی گئی ہے کہ کس کے ساتھ تعلقات رکھیں اور کس سے تعلقات نہ رکھیں. اس میں تعلقات کس سے نہ رکھیں اس کے بارے میں حکم دیا گیا ہے کہ فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا, جو کوئی ہمارے ذکر سے غافل ہوتا ہے, ہمارے ذکر کو نہیں کرتا ہے, اس سے آپ بھی اعراض کریں. مطلب یہ کہ جو اللہ سے غافل ہونے والے لوگ ہیں ان سے تعلقات نہ رکھے جائیں. وَلَمْ يُرِدِ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, اور ان کا مقصد حیات صرف دنیا ہی دنیا ہے, یعنی دنیا دار لوگوں سے اپنے آپ کو بچانا, اور ایسے لوگوں سے تعلقات نہ رکھنا جن سے تعلق کا رکھنا اللہ کی یاد سے غافل کر دیتا ہے. یہ زندگی کا ایک انتہائی اہم اصول ہے جو اس آیت کے اندر بتایا گیا ہے. اس کو ہمیشہ ذہن میں رکھتے ہوئے لوگوں سے تعلقات قائم رکھنا چاہیے. تعلق اور دوستی, میل جول, اور پھر اس سے آگے بڑھ کر رشتہ داری اور دوستی جو ہوتی ہے بعض مرتبہ رشتہ داری سے بڑھ کر ہو جاتی ہے. یہ ایسے تعلقات ہیں جو انسان کی زندگی پہ بڑا گہرا اثر ڈالتے ہیں. اس کی نشست و برخاست, اس کا میل جول, اس کا رہن سہن اور اس کے عادات و اطوار, یہ سب انہی تعلقات کے دائرے کے اندر گھومتے رہتے ہیں. آدمی اگر نیک ہوگا تو نیک صحبت کو اختیار کرے. آدمی کی طبیعت اور اس کی فطرت میں نیکی کا غلبہ اگر نہیں ہوگا, اس کی فطرت میں اگر برائی ہوگی تو وہ بروں کی صحبت کو اختیار کرے. عام طور پہ ہم یہ بات سنتے ہیں, صحبت صالح ترا صالح کنل, نیک صحبت انسان کو نیک بناتی ہے, صحبت طالح ترا طالح کنا, اور بروں کی صحبت آدمی کو برا بناتی ہے. اس کہاوت کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ صحبت سے انسان بنتا ہے, لیکن میں نے یہ بات عرض کی ہے کہ آدمی اپنی طبیعت کے مطابق صحبت کو اختیار کرتا ہے, اپنی فطرت کے مطابق صحبت کو اختیار کرتا ہے. نیک آدمی ہوگا تو خود ہی نیک صحبت کو اختیار کرے گا, اور برا آدمی ہوگا تو خود ہی بری صحبت کو اختیار کرے گا. دنیا میں اچھا برا ہر جگہ موجود ہے, اچھے برے لوگ ہر جگہ موجود ہیں, اچھی اور بری صحبتیں ہر جگہ مل جاتی ہیں. اب یہ میرے اوپر ڈیپینڈ ہے کہ میں کس صحبت کو اختیار کرتا ہوں. دوستی اگر میں کرنا چاہتا ہوں تو کیسے لوگوں سے میری دوستی ہوتی ہے. ماحول کو اگر مجھے اختیار کرنا ہے تو میں کس ماحول کو پسند کرتا ہوں.
اور کس ماحول میں رہنا مجھے اچھا معلوم ہوتا ہے. اسی طرح جب رشتوں کا معاملہ آتا ہے تو رشتوں میں تو لوگ بڑے احتیاط کے ساتھ چلتے ہیں, نہیں بھائی سمجھ میں نہیں آ رہا, سب اچھا ہے مگر سمجھ میں نہیں آ رہا. یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ ہم جو سوچ اور فکر کو لے کے چل رہے ہیں, کس معیار کے لوگ ہونا چاہیے, ان کی سوچ اور فکر کیسی ہونی چاہیے, ان کی زندگی کا رہن سہن کس طرح کا ہونا چاہیے, وہ ایک خاکہ ہم اپنے ذہن میں بنائے ہوئے ہوتے ہیں, اسی کے مطابق رشتوں کو منتخب کیا جاتا ہے. یہ تو رشتوں میں تو بڑی احتیاط ہوتی ہے, لیکن روزمرہ کی زندگی میں بھی یہی سوچ اور فکر ہے جو انسان اپنے اطراف ایک دائرہ قائم کرتا ہے, جو اس کے اپنے پسندیدہ لوگ ہیں انہی میں وہ رہنا چاہتا ہے, اور جس چیز کو وہ پسند نہیں کرتا, جن عادتوں کو وہ پسند نہیں کرتا, ان عادتوں والے لوگوں کو بھی وہ پسند نہیں کرتا. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ملاقاتیوں میں, دوستوں میں, رہن سہن میں وہی ماحول آدمی خود اپنے چوائس سے اختیار کرتا ہے جس کو وہ خود پسند کرتا ہے. تو یہاں پر یہ بات بالکل طے ہو جاتی ہے کہ ماحول کا اختیار کرنا یہ ہمارے اپنے اوپر ڈیپینڈ ہے. عام طور پہ ہم باہر کے ماحول کو برا بھلا کہتے ہیں, ماحول خراب ہو گیا, ماحول خراب ہو گیا, ماحول خراب ہو گیا. کیوں خراب ہوا ماحول؟ ہم اگر اچھے ہیں تو ہم خود اپنے اچھے ماحول کو تلاش کریں گے, اسی میں رہیں گے اور اسی سے خود بھی فائدہ اٹھائیں گے, ماحول کو بھی اپنی ذات سے فائدہ دیں گے. یہاں پر اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک اصول یہ بیان کیا ہے کہ فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا, بس آپ اعراض کیجئے اس سے جو ہمارے ذکر سے پلٹ جاتا ہے, ہمارا ذکر نہیں کرتا. وَلَمْ يُرِدْ, اور کوئی اس کا ارادہ نہیں, کوئی اس کا مقصد نہیں, کوئی اس کی چاہت نہیں, اِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنِي, سوائے اس کے کہ دنیا کو چاہتا ہے بس. اس اصول کو اگر ہم اپنے گریبان میں باندھ لیں اور غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ ہم ہمیشہ یہی سوچتے ہیں کہ دنیا میں ترقی کرنا ہے, دنیا دنیا دنیا. ربنا آتنا فی الدنیا وما لہ فی الآخرۃ من خلاق, جو لوگ یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم کو دنیا میں دے اچھائی, دے ہم کو صرف دنیا دے دنیا دے, وما لہ فی الآخرۃ من خلاق, اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں. ومنہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, لیکن ان میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اس طرح دعا مانگتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہم کو دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما, آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما, اور ہم کو جہنم کی آگ سے نجات دے. یہ بہترین دعا ہے. اس دعا کے کرنے کا حکم دیا گیا ہے, اور وہ جو پہلے والی دعا ہے جس میں صرف اور صرف دنیا مانگی جاتی ہے, اس کے بارے میں کہہ دیا گیا ہے کہ وما لہ فی الآخرۃ من خلاق, آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں. تو اب مومن کی شان یہ ہونا چاہیے کہ ہمیشہ اس کی فکر, اس کا ذکر, اس کی سوچ, اس کی پلاننگ, اس کا منصوبہ, اس کا اٹھنا بیٹھنا, چلنا پھرنا, دوستیوں کو اختیار کرنا, ماحول کو اختیار کرنا, اپنے فرینڈز کو سلیکٹ کرنا, یہ سب کا مدار اس کا ہونا چاہیے کہ یہ لوگ آخرت میں میرے کیا کام آئیں گے, آخرت میری ان لوگوں سے کیسے بنے گی. اس کے لیے حکم دیا گیا ہے کہ اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرو. ہمارے اوپر ہے کہ ہم کیسے لوگوں کی صحبت اختیار کرتے ہیں. بہت سارے ہمارے پرانے اسٹوڈنٹس پوچھتے ہیں کون سے کالج میں جانا چاہیے سر, تو میں ایک ہی بات کہتا ہوں ان سے. بہت سارے اساتذہ اچھے اچھے مشورے دیتے ہیں, فلاں کالج اچھا ہے, فلاں اچھا ہے, یقیناً اچھا ہوگا, ان کے اپنے سوچنے اور جج کرنے کے انداز ہو سکتے ہیں, لیکن میں یہی عرض کرتا ہوں کہیں بھی جاؤ اچھا ماحول اختیار کرو, اچھی اسٹڈی کرو, اچھا نتیجہ لے کے, اچھے برے ہر جگہ. آپ پوش کالج میں جائیں گے, پوش اسکول میں جائیں گے, پوش بستی میں جائیں گے, اعلیٰ معیار کے لوگوں میں جائیں گے, وہاں پر بھی اچھے لوگ بھی ہیں برے لوگ بھی, ان کی اچھائی اور برائی کا انداز الگ الگ ہو سکتا ہے, لیکن اچھے برے ہر جگہ موجود ہیں.
ابھی آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس کو سلیکٹ کرتے ہیں، کون سا ماحول اختیار کرتے ہیں. آپ اگر نیکی کو پسند کرنے والے ہیں تو برے سے بروں میں بھی نیک لوگوں کو تلاش کر لیں گے. ایک مولانا نے بڑا اچھی مثال دی کہ آدمی کی نظر انتخاب اگر اچھی ہے تو وہ گھڑ خانے کے اوپر بھی کسی پھول کو تلاش کر لے گا. نظر انتخاب کہ وہاں سب گندی چیزیں پڑی ہوئی ہیں، لیکن آپ کی نظر انتخاب اگر اچھی ہے تو آپ کی نظر وہاں پڑے ہوئے کسی ایک خوبصورت پھول کو چن لے گی کہ اتنے سارے گندگیوں کے اندر بھی ایک پھول کتنا خوبصورت کھلا ہوا، اس کو چن کر لے آئے. لیکن اگر آپ کی نظر انتخاب غلط ہے، آپ ہمیشہ گندگیوں کو تلاش کرتے ہیں، تو پھر آپ کسی خوبصورت باغ میں بھی چلے جائیں گے تو وہاں آپ کی نظر صرف کانٹوں پر پڑے. خوبصورت باغ ہے، ہزاروں لاکھوں پھول کھلے ہوئے ہیں، بہار آئی ہوئی ہے، خوشنما منظر ہے، لیکن آپ بولیں گے کانٹے کتنے خراب ہے، یہ ڈالیاں سوکھی ہوئی ہیں، یہاں پر کچرا پڑا ہوا ہے. آپ کی نظر انتخاب اس کو منتخب کرے. تو یہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا. برے ماحول میں بھی آپ جائیں گے تو اچھے لوگوں کو وہاں بھی چن کے نکالیں گے آپ. بڑا تعجب ہوتا ہے جب امریکہ کے بارے میں ہم سنتے ہیں، امریکہ کتنا خراب ملک ہے، ماحول بڑا گندا ہے، فحاشی عام ہے، وہاں یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. آپ کسی سے گفتگو کیجئے تو ساری برائیاں لوگ گنائیں گے، اور یقیناً وہ برائیاں ہیں، وہاں سے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس کے باوجود کچھ وہاں ایسے احباب بھی موجود ہیں. ہو سکتا ہے کہ ان کی تعداد بہت کم ہو، لیکن وہ اسلامی ماحول میں خود بھی رہتے ہیں اور اپنے بچوں کی ایسی تعلیم و تربیت وہ کر رہے ہیں کہ جن کو دیکھ کر ہم ہندوستانیوں کو رشک آتا ہے. ارے امریکہ میں رہ کے حفظ کر رہے ہیں بچے ماشاءاللہ، اور وہ چھوٹے چھوٹے 8-10 سال 12-15 سال کے بچوں کے معصوم منہ سے جب قرآن کی تلاوت سنتے ہیں تو عرب شرما جاتے ہیں. کتنی بہترین تلاوت کرنے والے لوگ امریکہ اور یورپ جیسے ماحول میں الحمدللہ پرورش پا رہے ہیں، تربیت حاصل کر رہے ہیں. اور ابھی گزشتہ مہینے میں شابان میں ملیشیا میں بین الاقوامی مقابلہ ہوا تو امریکہ کے ایک حافظ نے وہاں پر انعام حاصل کیا، جبکہ آج سے 8-10 سال پہلے تک بھی کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا کہ بین الاقوامی قرآن کے مقابلے میں کوئی امریکن شرکت کر رہا. لیکن اتنے وہ لوگ آگے آ رہے ہیں کہ قرآن کی تعلیم اتنے شوق اور ذوق سے، مخالف ماحول میں رہتے ہوئے، فحاشی کے ماحول میں رہتے ہوئے، گانے بجانے کے ماحول میں رہتے ہوئے، ڈانس رسق و سرود اور شراب نوشی کے ماحول میں رہتے ہوئے، ان لوگوں نے اسلامی ماحول کا ایک ایسا وہاں خوبصورت ماحول تیار کیا ہے، ایٹماسفیئر تیار کیا ہے کہ بہترین مساجد بنائی گئی ہیں، عرب سے بہترین شیوخ کو بلایا جاتا ہے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے. ان کو 15 دن 20 دن مہینہ وہاں رہنے کے لیے سہولتیں فراہم کی جاتی ہیں، اور وہ لوگ آ کر بچوں کو بہترین تعلیم دے کے جاتے ہیں. اور کئی ایسے فیملیز کے بارے میں سننے میں آ رہا ہے کہ ان کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی حفظ کر رہے ہیں، بچوں کے ساتھ ان کے والدین بھی حفظ کر رہے ہیں. یہ مخالف ماحول میں، میں نے جیسے کہ عرض کیا کہ گندے ماحول میں بھی اچھے ماحول کو تلاش کرنا یہ آدمی کی اپنی فطرت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ایک یہ صورتحال ہے، اور دوسری صورتحال یہ بھی ہے کہ اعلیٰ ترین عرب خاندانوں کے بچے امریکہ جا کے بگڑ بھی رہے ہیں، وہاں جا کے ناچ گانا شراب اور زنا کے عادی ہو جاتے ہیں. لیکن دوسری طرف ایک ماحول یہ بھی ہے کہ اتنے مخالف ماحول میں لوگ قرآن کا ماحول اختیار کیے ہوئے ہیں، مسجدوں کا ماحول اختیار کیے ہوئے ہیں، شریعت اور اسلام کے اوپر اتنی سختی سے عمل پیرا ہیں کہ پردہ کرنے کے لیے ان کو پابند کیا جاتا ہے. تو پردہ کرنے والی خواتین اور طالبات، اسٹوڈنٹس کالج اور یونیورسٹی کی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہیں. فرانس میں، جرمنی میں، یورپ میں ایسے کئی واقعات آئے دن ہمارے سامنے آتے رہتے ہیں کہ وہ لوگ عدالت سے پرمیشن لاتی ہیں کہ مجھے اسکارف باندھ کر، پردے والا لباس پہن کر اسکول میں کالج میں بیٹھنے کا پرمیشن مل گیا، عدالت نے مجھے پرمیشن دیا ہے، مینجمنٹ کچھ نہیں کر سکتا. تو ماحول کا اختیار کرنا یہ ہمارے اپنے اوپر ڈیپینڈ ہے.
ہم یہاں انڈیا میں رہتے ہیں اور یہاں پر بھی اچھا برا ماحول دونوں دستیاب ہیں, لوگوں کے لیے ہر چیز دستیاب ہے. کوئی اچھے اخلاق سیکھنا چاہتا ہے, اچھے اخلاق سکھانے والوں کی کمی نہیں. بچوں کی دینی تربیت کی ضرورت ہے, تربیتی کیمپ لگائے جاتے ہیں. سال بھر آپ مصروف رہتے ہیں کہ اسکول پڑھنا ہے, کالج پڑھنا ہے, لیکن گرما میں چھٹیاں ہیں. چھٹیوں کے اندر تقریباً ہر مسجد میں, مدرسوں میں, مختلف مقامات پر بچوں کے لیے اسلامک کیمپ لگائے جاتے ہیں اور ان کو تربیت دی جاتی ہے, ان کو بنیادی کلمات سکھائے جاتے ہیں, عقائد کی تعلیم دی جاتی ہے, پیغمبروں کی تفصیلات بتائی جاتی ہیں, قرآن کے منتخبہ سلیبس کو مرتب کر کے ان کو اس کی تعلیم دی جاتی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ان کو سکھائی جاتی ہے, ان کو ایسی معلومات فراہم کی جاتی ہیں جس سے وہ ایک عام طور پر اچھے اور سچے مسلمان بن کے پھر دوسرے ماحول میں, مخالف ماحول میں بھی جائیں گے تو ان کو یہ بات کا پتہ ہوگا کہ میں کون ہوں, میرا رب کون ہے, میرے نبی کون ہیں, میرے مذہب میں کن چیزوں کی تعلیم دی گئی ہے, میرے اخلاق کیسے ہونے چاہیے, مجھ پر عبادتوں میں کیا چیزیں فرض کی گئی ہیں, حلال اور حرام کے درمیان میں کیا تمیز ہوتی ہے, مجھے کیوں حلال کو اختیار کرنا چاہیے, مجھے کیوں حرام سے پرہیز کرنا چاہیے. مخالف ماحول میں اگر گندگیاں ملتی ہیں تو بچے وہاں پر بچنے کی کوشش کر سکتے ہیں اگر ان کو تعلیم و تربیت صحیح ہو جائے. یہ ہر جگہ موجود ہے, لیکن اب ہمارے اوپر یہ بات کی ذمہ داری ہے کہ ہم ان ماحول سے کس حد تک فائدہ اٹھاتے ہیں. بہت افسوس ہوتا ہے جب ہم کیمپ لگاتے ہیں ماحول بنانے کے لیے, گرما میں مسجدوں میں کیمپ لگائے گئے 12 دن 15 دن 20 دن, یہ بڑے احتیاط کے ساتھ ماحول کیمپ لگائے گئے کیونکہ ہر ایک کوئی شکایت ہوتی ہے, بھائی بچے ابھی چھٹیاں ملے ہیں, ذرا ان کو فریش ہونے کا موقع ہے, سال بھر پڑھتے رہے رات دن ہوم ورک اور پھر اسکول اور کلاس اور اس کے پیچھے پڑے رہے, اب ذرا چھٹیاں ملی ہے تھوڑا فریش ہونا چاہیے, تو بچے سیر تفریح کرنا چاہتے ہیں, اپنے رشتہ داروں کے پاس جانا چاہتے ہیں اور دور دراز سے سفر کرتے ہیں, ان کی اپنے مشغولیات, ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مختصر پروگرام بنائے گئے. لیکن یہ مختصر پروگرام الحمدللہ بہت مفید ہیں اگر لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں. بہت افسوس ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ اس طرف توجہ نہیں دیتے, لائٹ لے لیتے کیا کرنے کا ہے مسجد میں جا کے. پھر ہمارے درمیان کا جو اختلاف ہے, مذہبی اختلاف, فلاں جماعت فلاں جماعت فلاں, وہ ان کی مسجد ہے, یہ ان کی مسجد ہے, وہاں نہیں جانا یہاں نہیں جانا, غرض یہ کہ سڑکوں کے حوالے, کلبوں کے حوالے, پارکوں کے حوالے, تھیٹروں کے حوالے, ہوٹلوں کے حوالے بچے ہو کے رہ جائیں. تو یہ ہمارا اپنا ماحول جو بنتا ہے وہ اپنے مزاج کی وجہ سے بنتا ہے, کہ ہم کیا مزاج رکھتے ہیں اسی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو اب خاص طور سے جبکہ رمضان المبارک کا مہینہ قریب آ رہا ہے, 10-12 دن رہ گئے ہیں رمضان کے آنے میں, ایسے میں ہم کو بہت احتیاط کے ساتھ رمضان کی پلاننگ اور پروگرامنگ کرنا ضروری. اس کے لیے چند تجاویز آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں, ہو سکتا ہے کہ آپ اس سے اچھی تیاری کر رہے ہوں گے, لیکن جو ہمارے ذہن میں اللہ تعالیٰ نے ڈالا وہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں, اور اس سے اچھا پروگرام آپ کے ذہن میں ہے تو اسی کے مطابق تیاری کیجیے. سب سے پہلی بات رمضان سے متعلق یہ ہے کہ بازاروں کے ماحول سے بچا جائے. زیادہ تر وقت رمضان میں بھی بہت سارے لوگوں کا بازاروں میں گزرتا ہے, بالخصوص رات کے اوقات جب افطار ہو جاتا ہے تو ایسا شیڈول, کئی ایسے لوگ ہیں, کئی ایسے گھرانے ہیں, کسی ہوٹل کی حلیم ان کی چھٹتی نہیں, پورے ہوٹلوں کا ذائقہ تیار کر لیتے ہیں, آج فلاں جگہ, کل فلاں جگہ, پرسوں فلاں جگہ. یہ عبادت میں خلل ڈالنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. رمضان کا مہینہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی تاکید فرمائی اس سلسلے میں کہ لوگوں تمہارے اوپر ایک بڑا مہینہ آ رہا ہے, برکتوں والا مہینہ آ رہا ہے, صبر والا مہینہ آ رہا ہے اور مواخات والا مہینہ آ رہا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ بھائی چارگی اور غمخاری کا مہینہ آ رہا ہے. یہ مہینہ ایسا ہے کہ جس میں افطار کی یہ فضیلت ہے, سحری کی یہ فضیلت ہے, روزے کی یہ فضیلت ہے, نمازوں کی یہ فضیلت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باضابطہ شعبان کے آخری دنوں میں لوگوں کو توجہ دلائی
کہ رمضان کی تیاری عبادتوں کے ذریعے سے کی جائے. شعبان میں کثرت سے آپ نے روزے رکھے اور تعلیم یہ دی کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ کے حضور لوگوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں. جب میرے اعمال اللہ کے حضور پیش کیے جائیں تو میں حالت روزے میں رہوں. کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تھا سوچنے کا, اور کس طرح سے امت کو آخرت کی فکر, اور اللہ کے سامنے ہماری رپورٹ جب پیش کی جائے تو ہم کو کیا کرنا چاہیے, کس حالت میں رہنا چاہیے. بہترین انداز تعلیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار فرمایا. ہم لوگ کبھی سوچتے ہیں کہ میرے اعمال اللہ کے حضور جب پیش کیے جائیں, اللہ تعالیٰ جب میرا نام دیکھیں, میرے اعمال نامے پر نظر ڈالیں تو میرا کیا حال رہے اس وقت دنیا میں, جبکہ اللہ تعالیٰ ہمارے ہر حال سے پوری طرح واقف ہے. اور جب ہمارا اعمال نامہ دیکھ رہے ہیں تو ہم کیا کر رہے ہیں دنیا میں, اس طرف ہماری کوئی توجہ جاتی ہے؟ اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر رمضان کے مہینے میں ذکر و اذکار, توبہ و استغفار, جنت کا سوال, جہنم سے پناہ, اللہ سے اپنی بخشش اور مغفرت کا طلب کرنا, اس قدر شدت سے اختیار فرماتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم لوگ تو تصور نہیں کر سکتے. وہ چیزیں صرف کتابوں میں پڑھنے کو ملتی ہیں, ہماری زندگیوں میں وہ چیزیں ہم کو نظر ہی نہیں آتی الا ماشاء اللہ, سوائے چند لوگ, اللہ کے کچھ نیک بندے آج بھی اس دور میں ہیں جو اس کو اختیار کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں, لیکن میجورٹی کیا ہے, بازاروں کو ہم آباد کرتے ہیں. تو پہلی گزارش تمام مسلمانوں سے کی جانی چاہیے کہ آپ رمضان میں بازاروں کا رخ نہ کریں. یہ صحیح بات ہے کہ عید ہے, ضروریات ہیں, سحری اور افطار کی ضروریات ہیں, بازار جانا ہی پڑتا ہے, لیکن خاص طور سے جو عید کی شاپنگ ہے, عید کی شاپنگ, اس کے لیے علماء برسوں سے مشورہ دے رہے ہیں کہ یہ آپ رمضان سے پہلے مکمل کی عید منائیے. اللہ تعالیٰ کا انعام ہے عید, اس میں آپ خوشیوں کا اظہار کیجئے, اچھا لباس اختیار کیجئے, اچھے کھانے کی تیاری کیجئے, لیکن یہ سب مستحبات ہیں, فرض اور واجب نہیں ہے. اگر اس کو اختیار کرنا ہی ہے تو آپ رمضان سے پہلے یہ تیاری مکمل کیجئے. آپ شاپنگ رمضان سے پہلے مکمل کر لیجئے, پورے آئٹم کی شاپنگ کیجئے. آپ اللہ نے آپ کو دیا ہے, اللہ کی نعمتوں سے آپ استفادہ کیجئے, اللہ کا شکر ادا کیجئے ضرور, لیکن رمضان سے پہلے. اس سے فائدہ کیا ہوگا, یہ کوئی قرآن و حدیث کا حکم نہیں ہے, یہ صرف مشورہ ہے آپس کا, اور یہ مشورے سے قرآن و حدیث پر عمل کرنا آسان ہوگا, اس لیے مشورہ دیا جا رہا ہے کہ رمضان کا قیمتی وقت ہمارے بازاروں کی نظر نہ ہو جائے. اور پھر جو بھی اللہ تعالیٰ دیا ہے, کیسا بھی نیا کپڑے ہی پہن رہے نا, اس میں بہت زیادہ کانٹ چھانٹ اور پسند کی کیا ضرورت ہے, کیا چار چار گھنٹے ایک ایک آئٹم سلیکٹ کرنے کے لیے ہم لگائیں گے بازار میں؟ ہم بازار سے وہی چیز لے کر آئیں گے جو ہمارے پاس نہیں ہے, تو ہمارے لیے ہر چیز نہیں ہے. کوئی ڈیزائن ہو, کوئی پیٹرن ہو, کوئی فیشن ہو, چاہے جوتوں میں ہو, چپلوں میں ہو, پہننے کے کپڑوں میں ہو, کرتے پاجامے میں ہو, کسی میں بھی ہو, اتنا زیادہ نازک مزاج کہ ایک ایک آئٹم کے لیے چار چار چکر بازار کے لگا رہے. کل خالی جا کے دیکھ کے آیا کہاں پر کیا ہے سو, پھر آج جا کے اس میں سے ایک دو لے کے آؤں گا, پھر دوستوں رشتہ داروں کو بتاؤں گا, وہ پسند ہے تو کل جا کے اور لے کے آؤں گا, کیا ہے. اور نماز کا, روزوں کا, عبادتوں کا کیا حال ہے؟ کیا مسجد میں جا کر بھی ہم معلوم کرتے ہیں کہ یہاں تراویح کا کیا نظم ہے, کتنے پارے پڑھے جا رہے ہیں, اور پڑھنے والے کا پڑھنے کا انداز کیسا ہے, صحیح پڑھ رہا ہے, غلط پڑھ رہا ہے, وہ سب چیزوں کے پیچھے کوئی ہماری فکر نہیں. اور خود میری اپنی نماز کا کیا حال ہے؟ اتنا تعجب ہوتا ہے جب بڑے حضرات بھی آ کر یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر دعا قنوت یاد نہیں ہے تو وتر میں کیا پڑھنا, کب تک یاد نہیں رہتا تھا. دنیا میں تو آپ اتنے ایڈوانس ہے کہ ہر نیا اپلیکیشن اپنے فون میں ڈاؤن لوڈ کر کے بیٹھے, ایک ایک سے پوچھتے جاتے, جائیں گے پلے اسٹور پہ نیا اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں گے, پھر اس کے بارے میں لوگوں میں چرچا کریں گے, ہر نئی چیز اختیار کر لیتے ہیں, اور دعا قنوت یاد کرنے میں زندگی گزر گئی, اور صرف آلٹرنیٹیو پوچھتے رہتے.
تو اگر کسی کو خدا نہ خواستہ دعائے قنوت یاد نہیں ہے تو پہلے سب سے پہلے دعائے قنوت یاد کرنا, اور جو اذکار نماز صحیح نہیں ہے اس کو درست کرنا. سلام تک لوگوں کے صحیح نہیں. السلام علیکم, ابھی آج سوال و جواب میں اخبار میں پڑھ رہا تھا, ایک صاحب سوال کرے, بہت سارے لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں تو صلی اللہ علیہ وسلم بولتے ہیں. واٹ از صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہے یہ میننگ لیس ورڈس؟ بڑے بڑے مقررین کو سنیں گے آپ, درود شریف صحیح نہیں بولتے. تو جواب اس میں دیا گیا کہ درود شریف صحیح انداز میں پڑھنا, صحیح الفاظ کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے. اگر ایسا نہیں کیا جا رہا ہے تو درود شریف اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حق تلفی کی جا رہی ہے, اس کے بارے میں ہم کو فکر ہی. درود کے الفاظ صحیح ہونا, صلی اللہ علیہ وسلم, اسی طرح سلام کے الفاظ صحیح ہونا, السلام علیکم, آ سے شروع ہونا سلام, السلام علیکم, عربی کے الفاظ صحیح ہوں گے, اردو کے الفاظ صحیح ہوں گے, اور الفاظ صحیح ہوں گے تو معنی اور مطلب صحیح ہوں گے, معنی مطلب صحیح ہوں گے تو دعا صحیح قبول ہوگی. عجیب و غریب سلام ہے لوگوں کے, کیا اس کی تفصیلات بتائیں, سب جانتے ہیں وہ غلط الفاظ کا بار بار ریپیٹ کرنا بھی اچھا نہیں والا ہوگا. صحیح الفاظ یہ ہیں, السلام علیکم, اور جواب میں ہونا چاہیے وعلیکم السلام. السلام علیکم, وعلیکم السلام, پورا غلط. تو سلام بھی درست ہونا, حضور پر درود شریف بھی درست ہونا, نماز بھی درست ہونا. آپ جب نماز کے لیے کھڑے ہوں مصلی پر تو انی وجہت وجہی, یہ درست پڑھنا, ثنا درست پڑھنا, التحیات صحیح پڑھنا, رکوع اور سجدے کی تسبیحات صحیح پڑھنا, اور قرآن جو نماز میں پڑھا جا رہا ہے اس کی اصلاح کرنا. اس سے پہلے بھی کئی بار میں توجہ دلا چکا ہوں, پھر اس کو توجہ دلانے کی ضرورت ہے کہ ہمارا قرآن صحیح ہوگا, نماز کے اذکار صحیح ہوں گے تو نماز صحیح ہوگی. پہننے کے کپڑوں میں اور استعمال کی چیزوں میں اتنی نزاکت کہ کوئی آؤٹ ڈیٹڈ چیز ہم قبول نہیں کرتے, اور نماز وغیرہ کے بارے میں, عبادتوں کے بارے میں اتنی غفلت کہ شاید ہی کوئی ہماری نماز قبول ہوتی ہو اللہ کے پاس. اللہ اپنے فضل سے قبول کرے وہ تو اختیار رکھتا ہے, لیکن جو اصول بھی تو اس نے بنائے ہیں, اصول کے مطابق اس کے پاس بھی تو اعمال قبول ہوتے ہیں, اس کا بھی خیال رکھنا ضروری ہے. تو رمضان کی تیاری میں یہ اس بات کو بھی شامل کیجیے, ایک تو بازاروں سے بچنا, رمضان سے پہلے شاپنگ کر لینا, اور اس سے پہلے کچھ مسائل, نماز, اذکار, دعائیں کسی اچھے جاننے والے کے پاس جا کے بیٹھ کے صحیح کرنا, یہ سیکھنے کے لیے وقت نکالنا وہ ضروری. اس وقت ہم بہت بڑے بڑے کام کرنا چاہتے ہیں لیکن بنیاد پوری کھوکھلی ہے, ہماری جڑیں مضبوط ہی نہیں ہیں اندر سے. اب جو جھاڑ کی جڑیں مضبوط نہ ہو اندر سے, ابھی ہم نے دیکھا گزشتہ 8-10 دنوں میں ہلکی ہوا چلی, درخت جڑوں سے اکھڑ کے نکل گئے. ہلکی ہوا, 10 منٹ 15 منٹ کی بارش اور ہوا میں کتنے درخت اکھڑ گئے. اس وقت کفر کی اور الہاد کی اور ہندوازم کی طوفانی ہوائیں چل رہی ہیں, اگر ایمان کی جڑیں ہماری مضبوط نہیں ہوں گی تو پھر یہ ہوائیں ہمارے ایمان کو کبھی کے اکھاڑ کے پھینک دیں گی, ہم بچ نہیں پائیں گے. تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں, تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں, عنادل باغ کے غافل نہ بیٹھے آشیانوں میں. ہم نہیں جانتے کہ اس وقت کیا مشورے ہو رہے ہیں, نہیں جانتے, غلط ہے, جانتے ہیں. کیسے ڈیبیٹس ہو رہے ہیں ٹی وی پر, اور کیسے کلپس آ رہے ہیں سوشل میڈیا میں, کیسے بیانات آ رہے ہیں اسلام کے خلاف. ابھی کل ہی ہمارے ایک دوست بتا رہے تھے کہ مسلمانوں کے طلاق اور طلاق کے مسائل, عائلی مسائل کے خلاف گزشتہ چند دنوں میں 18 سے زیادہ انگلش پیپروں میں مضامین چھپے ہیں, اور یہ پوری ذہن سازی کی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کے پرسنل کو ختم کر دیا ہے. یہ ہائی لیول کی بات, ہم تو لو لیول پہ کچھ نہیں ہیں, زیرو ہیں, لیکن اوپر سے سازشیں یہ ہو رہی ہیں کہ اس ملک کے اندر مسلم پرسنل لا بورڈ, یہ پرسنل لا, وہ پرسنل لا, سب برخاست, اکھاڑ کے پھینک دو ان چیزوں کو,
बेकार है, आउटडेटेड है, इस पर अमल हो ही नहीं सकता। इंतहाई इंटेलिजेंट, बहुत ही हाईली क्वालिफाइड, पढ़ी लिखी खवातीन को चुन चुन के उनके आर्टिकल्स अखबार में शाये किए जा रहे हैं। मुसलमानों का एक बड़ा तबका है जो इंग्लिश पेपर ही नहीं पढ़ता, तेलुगु पेपर नहीं पढ़ता, अब उर्दू में अपने लोगों के मजामीन रहते वही पढ़ पढ़ के खुश होते हैं, चैनल अपने उर्दू के हिंदी के देखते रहते वही खुश होते, उसमें भी कुछ कमी नहीं है। और इंग्लिश और तेलुगु में और दूसरी जबानों में और जो कानून साज इदारे हैं असम्बली और पार्लियामेंट्स के अंदर जो बहस इस वक्त छिड़ी हुई है वो इस तरह से है कि इस मुल्क के अंदर एक साथ सिविल कोर्ट कायम कर दिया जाए। हाई कोर्ट के जजेस भी इस सिलसिले में मशवरे देते चले जा रहे हैं, किसी जगह के गवर्नर का स्टेटमेंट आ जाता, किसी जगह के सीएम का स्टेटमेंट आ जाता, किसी जगह के कोई और बड़े आदमी का स्टेटमेंट आ जाता, बहुत तेजी के साथ जहन साजी हो रही है। और वो दिन दूर नहीं है कि ये मुल्क खुदा ना खास्ता, हजार बार खुदा ना खास्ता, हिंदू स्टेट में तब्दील हो जाए और ऐसी आंधी आए कुफर की, इल्हाद की, हिंदुइज्म की, कि ये बचा कुचा थोड़ा बहुत हमारा इस्लाम ये भी खत्म हो, हमारी शिनाख्त को खत्म करके रख दिया जाएगा। खुदा ना करे कि हमारी आंखें वो मंजर देखें, लेकिन हमारी अपनी जिम्मेदारी है कि हम अपने माहौल में इस्लामी माहौल को इख्तियार करें, अपने बच्चों को इस्लामी तालीम दें और हम खुद इस्लामी जहन रखें। सिर्फ जहन रखने से कुछ नहीं होता, इस्लाम पर पूरी तरह से अमल करें, हमको इस्लाम पसंद हो, वी शुड लाइक इस्लाम, वी शुड बी प्राउड टू बी ए मुस्लिम, हमको मुसलमान होने में प्राउड होना चाहिए, हम अपने आप को मुसलमान जाहिर करने में खुशी महसूस करें, हमको प्लेजर होना चाहिए। लेकिन क्या ये चीजें हैं हमारे पास? हम मस्जिद को जाते हैं तो कुर्ता पजामा खुशी से पहनते, लेकिन जब बाहर जाते हैं, दोस्तों में जाते हैं, दफ्तर जाते हैं, मार्केट जाते हैं, शॉपिंग के लिए जाते हैं, इमीडिएट अपना ड्रेस चेंज कर लेते हैं। अब मैं कुर्ता पजामा पहन के वहां जाऊं क्या, यहां जाऊं क्या, सर पे टोपी रख के बाहर निकलूं क्या, पसंद ही नहीं है, हम खुद लाइक नहीं। अब लोग बहस करेंगे टोपी पहनना इस्लाम में है क्या, है नहीं है वो अलग बात है, आप क्या समझते हैं टोपी को इस्लाम की निशानी समझते हैं या नहीं समझते? बास मर्तबे हर चीज के लिए कुरान और हदीस की दलील मुश्किल हो जाती है, लेकिन आपकी थिंकिंग क्या है, आप क्या थिंकिंग रखते हैं, आप आपकी थिंकिंग पे ही आपका ईमान डिपेंड है। आपकी थिंकिंग अगर अगेंस्ट इस्लाम है तो इस्लाम की कोई साइन कोई अलामत आपको पसंद नहीं होगी। यह है ईमान की बुनियाद। अगर आप इस्लाम पसंद करना चाहते हैं तो इस्लाम की हर अलामत आपको पसंद भी आए और उसको आप अपनी पर्सनालिटी पे भी रखकर खुश होंगे। जाहिर करना भी जरूरी है इस्लाम का। क्यों हम मस्जिद का मीनार बनाते, खाली एक बिल्डिंग बना दिए, एक रूम बना दिए, एक प्रेयर हॉल बना दिए तो बस है ना, लेकिन ये मीनार क्यों बनाते हैं? ये निशानी हो कि मुसलमानों की मस्जिद है, यहां पर अल्लाह की इबादत करने के लिए मुसलमान जमा हो, निशानी तो है ना। आपको कोई कुरान में कोई आयत नहीं मिलेगी मीनार बनाना चाहिए, कोई हदीस आपको नहीं मिलेगी मीनार बनाना चाहिए, हदीस ही नहीं सहाबा किराम के दौर में भी आपको नहीं मिलेगा कि कोई मीनार बनाया जाता था। लेकिन आप क्या समझते हैं आज के माहौल में, मस्जिद का मीनार मस्जिद की निशानी, सर की टोपी मुसलमान की निशानी है, इसको समझना चाहिए। बहुत सारी चीजें लॉजिकली समझने की जरूरत पड़ती है। तो हाजरीन किराम, आज के शाबान के इस इजलास में और फिर इंशाल्लाह आइंदा एक और जुमा रहेगा, उसके बाद रमजान का आगाज होगा, तो मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूं कि रमजान में शॉपिंग और बाजारों से बचें, इबादतों को दुरुस्त करें, जो कुछ हमको आता है उसको बार बार रिवाइज करें और उसको सही और दुरुस्त अंदाज में नमाज वगैरह अदा करने की कोशिश करें, कुरान की तरफ ज्यादा तवज्जो दें, रमजान में ज्यादा वक्त कुरान के लिए लगाइए, नाते सुनने में, खवालियां सुनने में और बहुत सारी ये वो चीजें पढ़ने पढ़ाने के बजाय कुरान ज्यादा से ज्यादा पढ़ा कीजिए, क्योंकि रमजान का ताल्लुक कुरान से है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, ये सारा रमजान का सिस्टम अल्लाह ने इसीलिए कायम किया है कि इसमें कुरान नाज़िल हुआ, तो कुरान से ज्यादा हमारी दिलचस्पी हो और हम कलमे का विद करें। ईमान और एहतसाब के साथ जो रोजा रखता है उसके तमाम पिछले गुनाह माफ कर दिए जाते हैं हदीस में। तो ईमान का ताल्लुक कलमे से,
اس لیے زیادہ سے زیادہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے رہو. یہ بچوں کو سکھانے کے لیے نہیں. بعض لوگوں کے ذہن میں بات ہے, ارے وہ بچے پڑھتے جی کلمہ, اپن کلمہ پڑھتے بیٹھتے کیا, ارے کلمہ ہی اصل ہے. مرتے وقت کلمہ ہی نصیب ہوا تو جنت میں, نہیں تو سب جہنم میں. اس لیے کلمے کا ورد, استغفار, استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ, زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہنا. کیا معلوم کب کیا ہو جائے. 10-15 منٹ کی بجلی کڑک کرچ کیسی تھی دیکھے, ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ ساری بستی ختم ہو جائے. ایک گڑگڑاہٹ آ رہی تو دروازے, کھڑکیاں, دیوار اور چھت ہل کے رہ جا رہے تھے, اور پھر جھاڑوں کو اور کھمبوں کو جو اکھاڑ کے پھینکا ہے ہواؤں نے. غالباً میں ایسا سمجھتا ہوں کہ حیدرآباد میں ایسی بارشیں بہت ہی کم ہوئی جو اس موسم میں ہوئی. یہ اللہ کے طاقت کا مظاہرہ ہے. ایک ہلکی سی جھلک اللہ تعالیٰ نے دکھائی, خدا نہ خواستہ کوئی بڑا قہر, اللہ کا عذاب نازل ہو جائے تو پھر کوئی بچ نہیں سکتا. اس لیے استغفار کی کثرت, اور جنت کا سوال, جہنم سے پناہ. جنت ملے گی, ہر چیز اپ ٹو ڈیٹ ملے گی, بے شمار نعمتیں ملیں گی. آج ہم کپڑوں کے لیے شاپنگ کو جا رہے ہیں, جنت مل جائے گی, ایک سال ایک کپڑا خود بخود ملے گا. گھر کو سجانے کی فکر میں, سجے سجائے محلات اللہ تعالیٰ دیں گے. خوبصورت عورتوں کی تلاش میں ہیں, بہترین حوریں اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے, اور وہ نعمتیں ایسی ہوں گی جو کبھی چھننے والی نہیں ہوں گی, پرماننٹ نعمت ہوگی جنت. اس لیے جنت کا سوال, جہنم سے پناہ. ابھی یہ گرمی کا موسم گزر رہا ہے, تھوڑی دیر دھوپ تیز ہوتی گرمی بڑھ جا رہی, یہ گرمی کو ہم برداشت نہیں کر سکتے تو خدا نہ خواستہ جہنم اگر کسی کو مل جائے تو اس کی گرمی کون برداشت کر سکتا. قل نار جہنم اشد حرا, گرمی کا لوگوں نے گلا کیا ایک جہاد کے موقع پر, تو قرآن کی آیت نازل ہوئی, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ جہنم کی آگ اس گرمی سے زیادہ شدید ہے, تو جہنم سے پناہ مانگنا چاہیے. تو اپنے اوراد میں چلتے پھرتے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے رہنا, استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ پڑھتے رہنا, اور پورا یاد نہیں ہے تو استغفر اللہ بھی بہت کافی. اسأل اللہ, اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار, اے اللہ میں جنت مانگتا ہوں, جہنم سے پناہ مانگتا ہوں. یہ چار چیزیں رمضان میں کثرت سے کیجئے, نمازوں کو درست کیجئے, طہارت سے رہنے کی کوشش کیجئے, مسجدوں کو وقت سے پہلے آئیے تاکہ اطمینان سے آپ سنتیں بھی ادا کریں, وضو سے بھی فارغ ہوں, اور سکون سے اچھی جگہ ملی تو اچھی جگہ نماز ہوتی. کاش میں تو چپلوں کے اوپر نماز پڑھنا پڑتا. یہ چند گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کی گئی ہیں. اچھا ماحول اختیار کریں گے تو ہم بھی اچھے بنیں گے, دنیا اچھی ہوگی, آخرت اچھی ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.